वेलकम टू बोलते हाथ। पाइसेस बुर्ज हूत। आज हम 1 अगस्त से 15 अगस्त साल 2026 तक के 15 दिनों का तफसीली जायज़ा लेंगे और देखेंगे कि सियारों की चाल में कौन सी बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं और इनके आपकी ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब होंगे। एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक पाइसियंस के लिए अब हालात पहले के मुकाबले में खासे बेहतर होना शुरू हो गए हैं। माजी की मुश्किलात आहिस्ता आहिस्ता पीछे रहती जा रही हैं और अब ऐसा माहौल बन रहा है जहां ज़्यादातर सियारे आपके हक़ में काम करते दिखाई दे रहे हैं। मुश्तरी जुपिटर अपनी मजबूत तरीन हालत में मौजूद है, जबकि 27 जुलाई साल 2026 से ज़ोहल सैटर्न अपनी उल्टी चाल यानी विक्री हालत में आ चुका है। यही वजह है कि 1 अगस्त से 15 अगस्त तक का ये दौर आपकी ज़िंदगी में एक अहम मोड़ साबित हो सकता है। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इस अरसे में 1 या 2 नहीं बल्कि 3 अहम सियारे अपनी अपनी जगह तब्दील करेंगे और इन तीनों की तब्दीली का फ़ायदा बराह रास्त आप तक पहुँचने का इम्कान है। सबसे पहले मुश्तरी बुलंद मुकाम पर मौजूद है और आपके 5वें घर में बैठकर नहायत मजबूत असरात दे रहा है। यही मुश्तरी आपकी शख्सियत, आपके पेशा, कारोबार, मुलाजमत और अमली ज़िंदगी के मामलात को मजबूत बनाने की सलाहियत रखता है। 5वें घर में इसकी मौजूदगी किस्मत के दरवाज़े खोलने की तरफ इशारा करती है। इस वक्त सूरज भी मुश्तरी के साथ मौजूद है। बहुत से लोग किताबों में लिखी हुई हर बात को हरफ आखिर समझ लेते हैं, लेकिन अमली तजर्बा अक्सर मुख्तलिफ नताइज दिखाता है। जिस तरह क्रिकेट को टीवी पर देखने और ख़ुद मैदान में खेलने का तजर्बा एक जैसा नहीं होता, इस तरह इल्म नजूम में भी सिर्फ नज़रियात काफ़ी नहीं होते बल्कि अमली मुशाहिदा भी बहुत अहम होता है। आमतौर पर सूरज और मुश्तरी एक साथ होते हैं तो बाज़ लोग फ़ौरन कहते हैं कि मुश्तरी का असर कम हो गया है, लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है क्योंकि सूरज अपनी मजबूत कैफियत में मौजूद है और मुश्तरी भी पूरी क़ुव्वत के साथ अपना असर दे रहा है, इसलिए दोनों मिलकर एक मस्बत इम्तजाज बना रहे हैं। यही वजह है कि इन दोनों का मिलाप आपकी तरक्की, इज़्ज़त और कामयाबी के इम्कानात को मज़ीद मजबूत करता है। इसके बाद 6 अगस्त को अतारद भी अपनी जगह तब्दील करके इसी मुकाम पर आ जाएगा। यूँ सूरज, मुश्तरी और अतारद तीनों एक ही जगह जमा हो जाएंगे। अगरचे अतारद और मुश्तरी की फितरत हमेशा एक जैसी नहीं समझी जाती, लेकिन जब सूरज इन दोनों के साथ मौजूद हो तो मजमूई असर काफ़ी ताकतवर बन जाता है। जैसे एक कमरे में 3 मुख्तलिफ राय रखने वाले अफराद बैठे हों तो हर एक की बात मिलकर एक बेहतर फ़ैसला तश्कील देती है। इस तरह इन तीनों सियारों का मिलाप भी आपकी ज़िंदगी में मस्बत इम्कानात पैदा करेगा। ये तीनों सियारे इस बात की निशानदही कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में माली फ़वाइद, नई कामयाबियाँ और अहम मौक़े आपकी तरफ बढ़ सकते हैं। 5वें घर में इनका इज्तमा एक मजबूत राजयोग की कैफियत पैदा करता है। सूरज तवानाई का सरचश्मा है, मुश्तरी खुशबख्ती, इल्म और वसअत की अलामत है, जबकि अतारद अकल, मनसूबाबंदी और कारोबारी फ़ैसलों की नुमाइंदगी करता है। जब ये तीनों एक साथ हों तो इंसान की माली सलाहियत, जहनी कारकर्दगी और अमली कामयाबी में नुमायाँ इजाफ़ा देखने को मिल सकता है। 5वां घर औलाद, तालीम, ज़हानत, महारत, तख्लीकी सलाहियत और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी से ताल्लुक़ रखता है। इसलिए अगर आप अपनी औलाद के हवाले से किसी परेशानी में मुब्तला थे तो इसमें बेहतरी की उम्मीद पैदा हो सकती है। तलबा को इम्तिहानात, तालीम और मुकाबले के मैदान में बेहतर नताइज हासिल होने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। नए सीखने की ख्वाहिश पैदा होगी, नए लोगों से मुलाकातें होंगी, अच्छे राब्ते कायम होंगे और ऐसे मौक़े सामने आएंगे जो मुस्तकबिल में माली फ़ायदे का सबब बन सकते हैं। अब बात करते हैं 1 अगस्त की, जब ज़ोहरा अपनी जगह तब्दील करके विर्गो बुर्ज सुंबला में दाखिल होगा और आपके 7वें घर में आ बैठेगा। इसके फ़ौरन बाद 2 अगस्त की रात तकरीबन 12:15 बजे मरीख़ भी अपनी नई जगह पर मुंतकिल होगा और बुर्ज जोज़ा में आकर आपके 4थे घर में असर अंदाज होगा, जबकि किस्मत और दौलत से मुतल्लिक असरात रखने वाला मरीख़ किसी मरकज़ी मुकाम में आता है तो हालात में बेहतरी की राह हमवार होने लगती है। 7वें घर में मौजूद ज़ोहरा आपकी शख्सियत, आपके मिजाज और आपके ताल्लुकात पर खुशगवार असर डालेगा। ज़ोहरा की नज़र आपके कमरी बुर्ज और आपकी ज़ात दोनों पर होगी, जिससे इज़्दवाजी ज़िंदगी, शराकत दारी और समाजी ताल्लुकात में नरमी और बेहतरी पैदा होने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। इसलिए आने वाले दिन ताल्लुकात को मजबूत बनाने और दिलों में मौजूद फासले कम करने के लिए साजगार साबित हो सकते हैं।
یہی وہ مجموعی تصویر ہے جو 1 اگست سال 2026، 2 اگست اور 6 اگست کی سیاروی تبدیلی مل کر پیش کر رہی ہیں۔ ایک طرف زہرہ تعلقات میں بہتری کی راہ ہموار کرے گا، دوسری طرف مریخ عملی زندگی میں توانائی پیدا کرے گا، اور پھر عطارد سورج اور مشتری کا طاقتور ملاپ تعلیم، کاروبار، ذہانت، منصوبہ بندی اور مالی کامیابیوں کے نئے دروازے کھولنے کی کوشش کرے گا۔ یہی وجہ ہے کہ اگلے 15 دن برج حوت والوں کے لیے خاص اہمیت رکھتے ہیں، اور اگر آپ ان مواقعوں سے صحیح فائدہ اٹھائیں تو کئی ایسے نتائج حاصل کر سکتے ہیں جن کا آپ کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے۔ اب آئیے باقی سیاروی اثرات کا تفصیلی جائزہ لیتے ہیں۔ 7ویں گھر میں زہرہ کی موجودگی آپ کے لیے کئی مثبت امکانات پیدا کر رہی ہے۔ اگرچہ زہرہ یہاں اپنی کمزور حالت میں شمار کیا جاتا ہے، لیکن برج حوت کے لیے اس کی یہ کیفیت ہر صورت منفی نہیں ہوتی۔ بعض اوقات ایسے حالات الٹا فائدہ بھی دے جاتے ہیں، خاص طور پر جب دوسرے معاون سیارے بھی ساتھ دے رہے ہوں۔ اس دوران میاں بیوی کے درمیان اگر کسی بات پر دوریاں یا غلط فہمیاں پیدا ہو گئی تھیں تو ان کے کم ہونے کے امکانات روشن ہیں۔ تعلقات میں دوبارہ مٹھاس آ سکتی ہے، ایک دوسرے کو سمجھنے کا جذبہ بڑھے گا اور باہمی اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ جو افراد کسی کاروباری شراکت داری کے خواہش مند ہیں، ان کے لیے بھی یہ وقت اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ کسی ایسے شخص سے ملاقات ہونے کے امکانات موجود ہیں جو مالی طور پر مضبوط ہو اور تجربہ لگتا ہو۔ آپ کے منصوبوں میں سرمایہ کاری یا تعاون کرنے میں آپ دلچسپی لیں گے۔ اگر پہلے ہی کسی پارٹنر کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو باہمی تعاون پہلے سے بہتر ہو سکتا ہے اور کاروباری فیصلوں میں مثبت پیش رفت دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اس عرصے میں زندگی کا ماحول نسبتاً خوشگوار محسوس ہوگا۔ اچھا لباس پہننے، بہتر رہن سہن اختیار کرنے، اہل خانہ کے ساتھ وقت گزارنے، کہیں سیر و تفریح پر جانے یا اپنی زندگی میں کچھ مثبت تبدیلیاں لانے کا موقع مل سکتا ہے۔ کافی عرصے کے بعد آپ کو محسوس ہوگا کہ ذہنی دباؤ میں کمی آ رہی ہے اور حالات پہلے کے مقابلے میں زیادہ متوازن ہوتے جا رہے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں مریخ کی، جو 2 اگست سے آپ کے 4تھے گھر میں داخل ہوگا۔ مریخ برج حوت والوں کے لیے قسمت اور مالی معاملات پر بھی نمایاں اثر رکھتا ہے، اس لیے اس کا مرکزی گھر میں آنا ایک مضبوط اشارہ سمجھا جاتا ہے۔ یہاں سے مریخ اپنی مختلف نظروں کے ذریعے کئی اہم گھروں پر اثر ڈالے گا۔ اس کا ایک اثر زہرہ پر بھی پڑے گا، جس سے مالی معاملات، عملی زندگی اور ذاتی تعلقات ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ علم نجوم میں زہرہ اور مریخ کا باہمی تعلق اکثر آسائش، دولت، ترقی اور مادی کامیابی سے جوڑا جاتا ہے۔ اگر یہ دونوں ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں یا ایک دوسرے کے ساتھ مضبوط تعلق بنا رہے ہوں تو اکثر ایسے مواقع پیدا ہوتے ہیں جن سے انسان کی مالی حالت بہتر ہونے لگتی ہے۔ اس لیے آنے والے دنوں میں آمدنی کے نئے ذرائع سامنے آ سکتے ہیں، کاروبار میں وسعت آ سکتی ہے یا ایسی پیش رفت ہو سکتی ہے جس سے آپ کے مستقبل کی بنیاد مزید مضبوط ہو جائے۔ کافی عرصے سے آپ کو محسوس ہو رہا ہوگا کہ زندگی میں رکاوٹیں ہی رکاوٹیں ہیں، تو اب حالات آہستہ آہستہ تبدیل ہوتے دکھائی دیتے ہیں۔ گھر کا ماحول بہتر ہوگا، دلوں میں موجود فاصلے کم ہو سکتے ہیں، رشتوں میں گرم جوشی پیدا ہوگی، اور اگر آپ شادی شدہ ہیں تو شریک حیات کے ساتھ وقت پہلے سے زیادہ خوشگوار گزر سکتا ہے۔ جو افراد منگنی یا شادی کے منتظر ہیں، ان کے لیے بھی اچھے رشتے کی بات آگے بڑھنے یا کسی مثبت پیش رفت کے امکانات موجود ہیں۔ اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو مناسب حالات میں تعلق کو سنجیدگی کی طرف لے جانے کا موقع بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ پیشہ ورانہ زندگی میں بھی مریخ کے اثرات خاصے نمایاں رہیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ 5ویں گھر میں موجود سورج، مشتری اور عطارد بھی 11ویں گھر یعنی منافع اور آمدنی کے گھر پر اپنا مثبت اثر ڈال رہے ہیں، جبکہ مریخ بھی اپنی نظر سے اسی گھر کو مضبوط کر رہا ہے۔ یوں مجموعی طور پر 4 طاقتور سیاروی اثرات مالی فوائد، ترقی اور کامیابی کے امکانات میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اس لیے 15 دن ایسے ثابت ہو سکتے ہیں جن میں رکا ہوا کام دوبارہ چل پڑے گا، پرانے واجبات وصول ہوں گے، نئی آمدنی کے ذرائع کھلیں گے یا کسی غیر متوقع ذریعے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ البتہ ایک احتیاط بھی ضروری ہے۔ زحل سیٹرن اس وقت وکری حالت میں ہے اور برج حوت والوں پر اس کی 60-70 کا دوسرا مرحلہ جاری ہے۔ اگرچہ مجموعی حالات پہلے سے بہتر ہیں، لیکن زحل کی بعض نظریں ابھی احتیاط کا تقاضا کرتی ہیں۔ خاص طور پر چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں تحمل سے کام لیں، پڑوسیوں کے ساتھ غیر ضروری اختلافات سے بچیں اور گفتگو میں نرمی رکھیں۔ مختصر سفر کرتے وقت بھی احتیاط ضروری ہے۔ اگر آپ گاڑی، موٹر سائیکل، ٹرین یا ہوائی جہاز کے ذریعے سفر کرنے والے ہیں تو وقت، سامان اور اپنی حفاظت کا خاص خیال رکھیں۔ جلد بازی یا لاپرواہی نقصان کا باعث بن سکتی ہے، اس لیے ہر کام سوچ سمجھ کر کریں۔ مجموعی طور پر 1 اگست سے 15 اگست سال 2026 تک کا یہ دور پائسینز کے لیے ترقی، مالی بہتری، خاندانی خوشیوں، بہتر تعلقات، نئی کامیابیوں اور عملی زندگی میں مثبت تبدیلیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگر آپ محنت، درست منصوبہ بندی اور مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے تو ان کے سیاروی مواقعوں سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آخر میں
ایک اہم بات ضرور یاد رکھیں کہ سیارے اور ستارے صرف اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہیں۔ اصل مددگار صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، اللہ سے خیر اور آسانی کی دعا مانگیں، صدقہ خیرات کریں، غریبوں، یتیموں اور ضرورت مندوں کی مدد کریں۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلات آسان فرمائے، رزق میں برکت عطا کرے، صحت، خوشحالی اور کامیابی نصیب فرمائے، آمین۔